دیکھیے ایک منٹ بات پوری سن لیجیے، سب سے اہم بات جو سنائی جا رہی تھی وہ سن لیجیے، بس ایک منٹ کی بات ہے، بیٹھ جائیں آپ لوگ بیٹھ جائیں. وہ قانون یہ کہتا ہے آپ کے بارے میں، جمعیت علماء ہند کے بارے میں یہ کہتا ہے، ایسے افراد جو مسلم قانون کی معلومات رکھتے ہوں اور ایسی تنظیموں کی نمائندگی کرتے ہوں جیسے جمعیت علماء ہند ہے. یہ جمعیت علماء ہند کی تاریخ ہے. اب حضرت تشریف لے آؤ. حضرت مولانا سید اشہد رشیدی دامت برکاتہم سے، ہم صدر جمعیت علماء اتر پردیش و امیر شریعت یو پی سے کی تشریف لے آئے اور خطاب فرمائے.